ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਹੱਥੀ ਅੰਦਰ ਆਮਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰੋਂ ਕੁੰਡੀ ਲਾ ਕੇ अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमैरा परवेज़। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। एक ज़हनी मरीज़ बच्ची के साथ जाली पीर की इज्तिमाई ज़्यादती और ज़्यादती के दौरान जो कुछ भी किया गया उसकी वीडियोस बनाकर बच्ची को और उसके माँ बाप को ब्लैकमेल करके 18 लाख रुपया जेवर के साथ हथिया लिया। बच्ची ज़हनी मरीज़ा होती है, बच्ची का दिमागी तवाज़ुन थोड़ा सा ठीक नहीं होता, बच्ची के माँ बाप परेशान होते काफ़ी, तो बजाय कि वो डॉक्टर के पास जाने के वो कहते हैं कि हम किसी आमिल से रब्ता करते हैं। खैर, ये जो आमिल है ये शादबाग के इलाके का रहने वाला है और इसके बड़े बड़े जी बैनर्स लगे हुए इस आमिल के। तो बच्ची का वालिद एक दिन वहाँ से गुजर रहा होता है तो उसकी नज़र उस बैनर पर पड़ती है और वो वहाँ से नंबर नोट कर लेता है। घर जाके वो उस आमिल के साथ फ़ोन पर रब्ता करता है और आमिल कहता है कि आपकी बच्ची बिल्कुल ठीक हो जाएगी, मैं उसे बिल्कुल ठीक कर दूँगा, बच्ची को जो है आप मेरे पास ले आएँ और मैं उसको अलग कमरे में ले जाऊंगा और फिर बंद करके उस पर दम करूंगा। होता कुछ इस तरह है कि माँ बाप बच्ची को लेकर चले जाते हैं आमिल के पास। माँ प्यो की भी अकल चेक करो, अकल दे अन्ने बच्ची नूं हत्थी टोर के बाहरों कुंडी ला के बैठे ने कि अंदर कोई ना जाए क्योंकि अंदर दम हो रहा है। बच्ची को आमिल के साथ अंदर कमरे में छोड़ देते हैं, केली को बाहर से कुंडी लगा के पैरों पे बैठ जाते हैं। वो जो आमिल के साथ चेले होते हैं वो भी उस कमरे में मौजूद होते हैं। आमिल उस बच्ची के साथ पहले खुद ज्यादती करता है, फिर उसके बारी बारी चेले ज्यादती करते हैं उस बच्ची के साथ, और मोबाइल में तस्वीरें और वीडियोस बना लेते हैं अपने मोबाइलों में भी, और फिर बच्ची का मोबाइल पकड़ के भी उसमें भी वीडियो बना लेते हैं ज्यादती, जो कुछ भी वो बच्ची के साथ जो मुबैना तौर पर ज्यादती कर रहे होते हैं उसकी। खैर, मोबाइल भी वो अपने पास रख लेते हैं कि जी मोबाइल से भी दम करना है। उस वक्त मोबाइल बच्ची का नहीं देते, माँ बाप को कह के कि जी मोबाइल से भी दम करना है, जड़ी चीज़ इस्तेमाल कर दी जी सारी चीज़ों ने दम करना है। खैर, वो बच्ची को दम करवाते हैं और ले जाते हैं। फिर दोबारा इस तरह जो है इनका आपस में रब्ता होता है, फिर घरों में आना जाना एक दूसरे के साथ सिलसिला शुरू हो जाता है। ये जो बच्ची का वालिद है, इन्होंने हमें मना किया कि मेहरबानी करके हमारे नाम ना लें, हमारी इज्जत खराब होगी, तो आप वैसे लोगों को बताएं और मेरी लोगों से जी दरख्वास्त है, मेरा पैगाम पहुंचा दें कि अपनी बच्चियों को आमिलों के पास ना लेकर जाया करें। तो इसलिए उनकी प्राइवेसी का ख्याल रखते हुए हम ना तो आपको बच्ची के वालिद का, वालदा का, बहन भाइयों का या बच्ची का खुद का नाम नहीं बता सकते क्योंकि उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि उनकी प्राइवेसी रखी जाए। खैर, थोड़ा सा आपको आगे और डिटेल में इसकी लेकर जाते हैं। आमिल क्या करता है कि अपनी बीवी को साथ लेता है और उनके घर पे आना जाना शुरू कर देता है और वो भी आना जाना इलाज के सिलसिले में शुरू हो जाते हैं। आमिल पैसे मंगवाना शुरू हो जाता है, कभी 40,000, कभी 1 लाख, कभी 2 लाख, कभी 3 लाख कि जी बच्ची का इलाज चल रहा है, अभी बच्ची के लिए ये चीज़ मंगवानी है, वो चीज़ मंगवानी है, ये करना है, वो करना है, और कुछ जेवर। फिर आमिल की फरमाइशें यहाँ पर ख़त्म नहीं होती। आमिल और उसकी बीवी जो है वो क्या करते हैं कि बच्ची को वर्गलाते हैं। वो ज़हनी मरीज़ा जो बच्ची होती है उस ज़हनी मरीज़ा को वर्गलाते हैं कि तुम अपना जेवर घर में जितना भी सोने का है वो तुम लेकर आओ, हम उस पर दम करेंगे और वो दम करके तुम्हें वापस देंगे और तुम उसको पहनोगे और तुम ठीक हो जाओ। खैर, बच्ची के माँ बाप को भी कहते हैं। बच्ची क्या करती है कि वो जेवर, उसके वालिदैन और बच्ची वो सोने का जेवर भी उसको दे देते हैं आमिल को। आमिल कहता है कि जी ये आपका जो जेवर है मेरे पास इमानत के तौर पर पड़ा है, जब इस पर दम वगैरह हो जाएगा तो मैं ये आपको रिटर्न कर दूंगा। फिर उसके बाद वो बच्ची को दोबारा दम करवाने लेके जाते हैं, फिर उसके साथ इज्तिमाई ज़्यादती, फिर वीडियो, फिर तस्वीरें, आमिल खुद भी और उसके चेले भी। खैर, ये सिलसिला कुछ महीनों तक चलता रहा, 1-2 महीनों तक। उसके बाद ऐसा होता है कि वो जब बहुत ज़्यादा पैसों की डिमांड शुरू करना हो जाता है तो वो बच्ची तो खैर उसका ज़हनी मरीज ठीक नहीं होता, लेकिन बच्ची के वालिदैन बड़े परेशान होते हैं। बच्ची के माँ बाप की अकल देखें कि खुदा ते इन्होंने यकीन नहीं, इन्होंने बाबे चाहिए देने, कित्थे गया ईमान कि ये काम डॉक्टर के पास लेकर जाए बच्ची को और वैसे दुआ खुदा से करें ताकि वो उसको शफा दे, लेकिन सानू तो बाबे चाहिए देने ना, सानू तो जाली पीर चाहिए ने। बच्ची ਨੂੰ ਹੱਥੀ ਅੰਦਰ ਆਮਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰੋਂ ਕੁੰਡੀ ਲਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਹਾਨਤ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਕਿ ਬੈਠੇ ਦੇ ਨੇ, ਪਹਿਰਾ ਆਪ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਇਜਤਮਾਈ ਜ਼ਿਆਦਤੀ। ਬੱਚੀ ਦਾ ਤਾਂ ਦਿਮਾਗੀ ਤਵਾਜ਼ਨ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ।
وہ تو نہیں بیچاری صحیح گل کر سکی دس سکی. کتنے افسوس کی بات ہے کہ لوگوں کا ایمان ہی نہیں رہا. خیر آگے بڑھتے ہیں. پھر ہوتا ہے ایسے کہ وہ زیور کچھ دنوں کے بعد واپس اپنا لینے کا مطالبہ کرتے ہیں تو عامل اس بات پہ کہتا ہے جی نہیں وہ زیور ابھی کچھ ٹائم اور رہنے دیں. تو ابھی تک جو ہے وہ عمل پورا نہیں ہو سکا. خیر وہ لوگ ویٹ کرتے ہیں. پھر بچی کو دم کروانے کے لیے لے کر جاتے ہیں عامل کے پاس. عامل کیا کرتا ہے کہ اس نے کچھ جعلی نکاح نامہ کوئی سرٹیفکیٹ تیار کروایا ہوتا ہے, اس پر وہ بچی کے انگوٹھے اور دستخط کروا لیتا ہے اور اپنے پاس رکھ لیتا ہے, کیونکہ عامل ان کو لوٹنا چاہ رہا تھا مزید بھی. عامل نے اپنا وہ پورا ثبوت اکٹھے کر لیے تھے کہ اگر کل کو یہ میرے خلاف کچھ کریں گے تو میں ان کو بلیک میل کر کے ان سے مزید پیسے اور ہتھیاؤں گا. ہوتا ہے ایسے ہی ہے. پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ جب عامل بچی کا ماں باپ جب وہ عامل بچی کے ماں باپ کو زیور وغیرہ واپس نہیں دیتا تو وہ پھر شادرہ ٹاؤن کے تھانہ میں جاتے ہیں, وہاں پر FIR درج کرواتے ہیں. میں تو شکر کرتی ہوں کہ اچھا ہوا کہ ان کا زیور اور وہ پیسے چلے گئے. اگر وہ زیور اور پیسے ماں باپ کے نہ جاتے تو پھر یہ FIR درج ہی نہیں ہونی تھی, کیونکہ انہیں بچی کے ساتھ جو مبینہ اجتماعی زیادتی ہوئی اس کا دکھ کم اور وہ جو پیسے اور زیور گیا اس کا دکھ زیادہ ہوا. FIR انہوں نے کروائی ہی صرف پیسے ریکور کرنے کے لیے. ان کو بچی کے ساتھ جو اس ذہنی مریض بچی کے ساتھ جو مبینہ زیادتی ہوئی ہے اس کا اتنا غم نہیں تھا, کیونکہ FIR میں صاف درج ہے اس جعلی پیر نے ہمارے ساتھ فراڈ کیا ہے کہ ہماری بچی کا علاج کرنے کی جی مد میں ہم سے وہ جو 7 تولے زیور اور کچھ نقدی لیا, جو کہ کل ملا کر ٹوٹل 18 لاکھ روپے رقم بنتی ہے. اس میں زیادتی کا ذکر بہت بعد میں کیا, اس سے ثابت ہو گیا. میں تو کہتی ہوں کہ اچھا ہے کہ وہ زیور اور پیسے ان کے گئے, اگر نہ جاتے تو پتہ نہیں بچی کے ساتھ اور کیا کچھ نہیں انہوں نے کرنا تھا. خیر آگے بڑھتے ہیں. وہ شادرہ ٹاؤن کے تھانہ میں جاتے ہیں, اپلیکیشن دیتے ہیں, درخواست دیتے ہیں, FIR درج ہو جاتی ہے. جعلی بابا بچی کے وہ جو ذہنی مریض ہے اس کے ماں باپ کو فون کر کے کہہ رہا ہے کہ اگر تسی درخواست اپنی FIR واپس نہ لیتی تو میں تہاڈی بچی دیاں ویڈیوز جڑی مبینہ زیادتی ਉਹਦੇ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ نے وہ ویڈیوز بنائی بھی تو پہلے کی تھی. کہتا ہوں میں وائرل کر داں گا, میں نیٹ تے چڑھا داں گا, تے لہٰذا FIR واپس لو تے مینوں جڑا نا تسی 3 لاکھ روپے اور بھی دو. یہ دیکھیں عاملوں اور پیروں کے حال کہاں گئے ہیں ایمان لوگوں کے. انہیں خدا پر اعتبار نہیں ہے جو کل کائنات کا خالق مالک رازق داتا پالن ہار ہے, جس کے ہاتھ میں ہم سب کی جان ہے اور ہم نے جانا اسی کے پاس ہے, سب کچھ کرنے میں وہ قادر ہے. اس پر لوگوں کا ایمان ہی نہیں ہے. پیروں اب سانتے پیر چاہیے دینے, سانتے عامل چاہیے دینے. کتنے دکھ اور شرم کی بات ہے. خیر پھر اس کے بعد وہ پیر نے عامل نے بتایا کہ جی میرا تو تہاڈی بچی نے نکاح بھی ہوا ہے, دسو ذرا. اور بچی کے والد نے یہ بات بعد میں بتائی, FIR میں درج کیا ہوا ہے کہ جی جب ہمارے ساتھ یہ فراڈ ہو گیا اور مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میری بچی کے ساتھ نکاح کیا ہوا تھا. وہ عقل دے انے ہو, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਹੱਥੀ ਉਹਨੂੰ ਆਮਿਲ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖੀ, ਜ਼ੇਵਰ ਰੱਖਿਆ, ਪੈਸੇ ਰੱਖੇ, ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੋ ਗਈ. ਤੁਹਾਡੀ ਅਕਲਾਂ ਕਿੱਥੇ ਗਈਆਂ ਸਨ. خیر پھر وہ بچی بجائے ٹھیک ہونے کے جو ذہنی مریضہ بچی تھی وہ الٹا اور زیادہ جو ہے وہ بیمار ہوگی اور بجائے ٹھیک ہونے کے وہ اپنے والدین کے خلاف ہو گئی. اس نے بھی عامل کا ساتھ دینا شروع کر دیا کیونکہ وہ دم تو اس کو کر رہا تھا کہ میری طرف بچی ہو جائے, تے اپنے گھروں ساری چیزیں چک کے میرے کو لائے تو جو میں کہا بچی وہی کرے. تو بچی نے ایسا کیا. یہ حال ہے عاملوں کے پاس جانے کا. بڑا دکھ ہوا سن کے کہ دیکھیں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی وجہ سے ان کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے ان کی بچیاں پس رہی ہیں. اگر یہ زیور اور یہ پیسے نہ اس کے جاتے بچی کے والد کے تو یہ FIR درج ہی نہیں ہونی تھی اور یہ معاملہ رفع دفع ہو جانا تھا. اصل اس کو دکھ ہوا کہ پیسے انہیں چلے گئے. بچی کی تکلیف نہیں ہوئی, انی بچی کا انہوں دکھ نہیں ہویا. اور وہ بچی جو ہے وہ حاملہ بھی ہے. دیکھیں ذرا کام. اور FIR میں اس کا باپ درج نہیں کرا رہا. غلطی تو ساری آپ کی ہے. آپ اپنی بچی کو لے کر گئے عامل کے پاس, ہتھی کنڈی لائی, اندر بچی نے چھڈیا. بچی کو ظاہر وہ تو ذہنی مریضہ تھی بچی, اس کو تو سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی, وہ صحیح طریقے سے بتا بھی نہیں پا رہی تھی. یہ حال ہے ماں باپ کا کہ اپنی بچیوں کو خود پھنسایا ہوا ہے کیسے کیسے عجیب و غریب قصوں میں, عاملوں کے چکروں میں آ کر. یہ تو ایک قصہ آپ لوگوں کے سامنے میں نے رکھا ہے. پتہ نہیں نہ جانے کتنے ہر روز بچیوں کے ساتھ اس طرح کے واقعے یہ جعلی جو پیر ہیں جو عاملہ کر رہے ہیں. پتہ نہیں کتنی بچیوں کے ساتھ یہاں پر ہمارے ملک پاکستان میں یہ واقعے ہو رہے ہیں. خیر پولیس جو ہے کوشش کر رہی ہے اس عامل کو پکڑنے کی اور وہ پکڑ بھی لیں گے اسے. لیکن آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ خدا پلیز خدا پر ایمان رکھیں. یہ عاملوں کے چکروں میں جعلی پیروں کے چکروں میں نہ پڑیں. خدا ہے اور یقین اور ایمان رکھیں اس پر اور ڈاکٹرز کے پاس بچوں کو لے کر جائیں. اگر یہ معاملہ سامنے نہ آتا تو بچی شاید آج بھی مبینہ طور پر زیادتی کا شکار ہوتی رہتی.
اسی کے ساتھ ہمیرا پرویز کو اجازت دیں. خدا حافظ. مزید اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل عام عوام.